أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما الناس كالإبل المية تكاد تجد فيها راحلة. رواه البخاري. معزز جماعة وجمعيت اور مسجد هذا کے ذمہ داران، محترم علماء کرام اور سامعین کرام اور پردہ نشین بہنیں اور پیارے بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یقینا یہ میرے لیے بہت ہی سعادت کی، مسرت کی، انبساط کی گھڑی ہے کہ آپ احباب کے درمیان ایک دینی مجلس میں شریک ہو سکوں اور آپ کو مخاطب کروں. یہ میرے لیے شرف و سعادت کی بات ہے. دیکھیں، اصل ہوتا یہ ہے کہ جو علماء کرام، آپ نے فہرست دیکھی ہوگی ماشاءاللہ، جس میں علماء کی ایک اچھی تعداد ہے، اور جو موضوعات کا انتخاب کیا گیا واقعی تعلیمی، دینی، تربیتی، حالات حاضرہ، معاشرے کی ضرورت، ان چیزوں کو مد نظر رکھ کر بہترین عناوین، بہترین علماء اکرام سے آپ خطابات سن رہے تھے. یہ ان مشائخ کی اپنائیت ہے، صدارت میں میرا نام رکھا، ورنہ یہاں جتنے بھی ہیں ایک بڑی تعداد یا تو ہمارے اساتذہ میں سے ہیں یا ہمارے سینئر ہیں، بڑے بھائی ہیں. یہ علماء اکرام کی ایک تربیت کا ایک طریقہ ہوتا ہے کہ اپنے چھوٹوں کو موقع فراہم کرتے ہیں، یہ بھی ایک تربیت کا طریقہ ہے. معزز سامعین، میرے پاس کتنا وقت ہے؟ جی 20 منٹ نا، بالکل. میں نے آپ کے سامنے جو آیت پڑھ کر سنائی ہے اور جو حدیث پڑھ کر سنائی ہے، اس کے مفہوم کو بیان کرتا چلوں. آیت میں یہ بتلایا گیا کہ اگر واقعی یہ لوگ ایمان لے کر آئیں، جس طرح ایمان لانا ہے، اور حقیقت میں جو تقویٰ ہے اس تقویٰ کو اختیار کریں گے، تو اللہ تعالی آسمان سے برکتوں کا نزول فرمائے گا. اچھا، برکت کہتے کسے ہیں؟ برکت جند من جنود اللہ الخفی. برکت یہ نہ نظر آنے والی ایک اللہ کی لشکر کا نام ہے. اگر یہ کسی کم چیز میں داخل ہو جائے تو اس کو بہت زیادہ کر دیتی ہے. اگر پہلے سے کوئی چیز زیادہ ہے، اگر اس میں برکت آ رہی ہے، تو اس کا نفع عام کر دیتی ہے، اور وہاں جو بھی کام ہوگا اللہ کی رضا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات شامل حال ہوگی. آج سب سے بڑا مسئلہ جو ہے، جس سے امت مسلمہ اور ہم گزر رہے ہیں، وہ بے برکتی کا معاملہ ہے. معزز سامعین، اگر یہ برکت ہمارے عمر میں داخل ہو جائے تو کم عمری میں ہم بہت کام کریں گے. اگر یہ برکت ہمارے وقت میں داخل ہو جائے تو ہم جو ہمارے پاس وقت ہے، اس وقت میں بہت سے اچیومنٹس اور بہت سے انجازات اور بہت سے کارنامے انجام دے سکتے ہیں. اگر یہ برکت ہماری اولاد میں نازل ہو جائے تو یہ اولاد مبارک بن جائے گی، صالح ہو جائے گی.
اگر یہ برکت ہمارے وقت میں داخل ہو جائے تو بہت کم وقت میں ہم بہت سے کارنامے انجام دے سکتے ہیں اگر یہ برکت ہمارے جسم میں داخل ہو جائے تو ہمارے پاس عافیت اور سلامت نامی ایک بہت بڑی نعمت کا ہمیں حصول ہوگا اگر یہ برکت ہماری اولادوں میں ہماری نسلوں میں داخل ہو جائے تو یہ اولاد آنکھوں کی ٹھنڈک بنیں گے مبارک بنیں گے صالح اور نیکوکار بنیں گے اگر یہ برکت ہمارے دل میں نازل ہو جائے سعادت کی زندگی گزاریں گے جہاں شکوے شکایت رونا رلانا نہیں رہے گا تو معاملہ برکت کا ہے ہم دیکھتے ہیں برکت دنوں میں ہوتی ہے بہت سے مبارک دن ہیں آپ جانتے ہیں چاہے وہ جمعہ کا دن ہو لیلۃ القدر ہو وغیرہ وغیرہ بہت سے مقامات مبارک ہیں مسجد حرام میں اگر آپ ایک نماز پڑھ رہے ہیں تو ایک لاکھ کا ثواب مسجد نبوی میں اگر آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو ہزار اسی طرح برکت چیزوں میں ہوتی ہے اجوا میں کھجور میں زیتون میں سحری میں اللہ نے برکتیں رکھی ہیں اسی طرح اللہ نے اشخاص میں بھی برکت رکھی ہے سب سے عظیم شخصیت برکت کے حوالے سے اگر ہم کہیں تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ہے آپ کو معلوم ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے بارے میں کہتے ہیں انا سید ولد آدم ولا فخر آدم علیہ السلام سے قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے ان کا میں سردار ہوں اور اس پر مجھے کوئی فخر نہیں ہے یہ برکت کی علامت ہے اول ما ينشق عنه القبر خبر سے سب سے پہلے اٹھنے والے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اول ما يجتاز الصراط پل صراط سے سب سے پہلے گزرنے والے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اول من يقرا باب الجنہ جنت کا دروازہ سب سے پہلے کھٹکھٹانے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے اول من يدخل الجنہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے صاحب شفاعت صاحب مقام محمود صاحب وسیلہ صاحب کوثر یہ سب علامتیں ہیں نشانیاں ہیں آپ کے بابرکت ہونے کے اور آپ نے جو کارنامہ انجام دیا 23 سال کی مختصر مدت میں پورے عرب کی کایا پلٹ دی وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی 23 سال کی مدت میں جو دعوت کا آپ نے کام کیا حجت الوداع کے موقع پر آپ دیکھتے ہیں 1 لاکھ سے زائد صحابہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہیں اور یہ 1 لاکھ سے زائد صحابہ جب آپ نے کہا فلیبلغ الشاہد الغائب جو یہاں موجود ہے جو یہاں موجود نہیں ہے ان تک میرے پیغام کو پہنچا دو تو صحابہ اکرام جس طرف ان کے اونٹوں کے رخ سے چلے گئے دشت تو دشت دریا بھی نہ چھوڑا ہم نے بحر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑا ہم نے معزز سامعین مدینے کی اتنی فضیلت ہے سفارش کی بات ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں بقی قبرستان میں صرف 10,000 صحابہ مدفون ہیں مکہ میں 10,000 لے کر چلو بقیہ 80 سے 1 لاکھ صحابہ کہاں گئے اللہ کی دعوت پہنچانے کے لیے دنیا کے چپے چپے میں پھیل گئے یہ تھی برکت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھی ایسی ان کی تربیت کی تھی اس برکت کا ہم نتیجہ دیکھتے ہیں بے شمار مثالیں ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان میں جو برکت تھی جو تاثیر تھی ایک حکم پر جو شراب کے عادی تھے شراب کے دیگوں کو انڈیل دیا اللہ کے رسول کے ایک حکم پر خیبر کے موقع پر پالتو گدوں کا گوشت پکا ہوا تیار تھا بھوکے تھے مسافر تھے مشقت کا وقت تھا لیکن کسی ایک صحابی نے بھی اس گوشت کے حرمت کے اعلان کے بعد اپنے حلق سے نیچے نہیں اتارا اللہ کے رسول کے ایک حکم پر صحابہ اکرام حبشہ کی سرزمین پر پہنچ گئے دیکھیے کتنی بڑی بات ہے کہ مکہ جیسے شہر کو چھوڑ کر ایشیا کو چھوڑ کر افریقہ جا رہے ہیں وہاں الگ دین ہے الگ تہذیب ہے وہاں کا کلچر الگ ہے وہاں کی آب و ہوا الگ ہے سب کچھ الگ لیکن اللہ کے رسول کے ایک جملے پر صحابہ اکرام مکہ سے
حبشہ پہنچ گئے. معزز سامعین، آپ نے صحابہ کی تربیت بھی اسی نہج پر کی تھی، جس کے نتیجے میں ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے صحابہ کو ایسے تیار کیا تھا اور صحابہ نے اپنے بعد فاتحین کو ایسے تیار کیا کہ ایک صدی ختم ہونے سے پہلے ہم دیکھتے ہیں صحابہ ایشیا، افریقہ اور یورپ تینوں بر اعظموں تک پہنچ چکے تھے. ابتدائی 20 سال میں روم و فارس کو مسلمانوں نے فتح کیا. روم اور فارس کا رقبہ پریزنٹ 54 کنٹریز کا جو رقبہ ہے اس کے برابر ہے. اور پہلی صدی ختم ہونے سے پہلے صحابہ اکرام اور تابعین، ان کی محنت اور ان کی جد و جہد کا نتیجہ دیکھیے، محمد بن قاسم سرزمین ہند پہنچ جاتے ہیں، قطیبہ بن مسلم الباہلی چائنا کے حدود میں پہنچ جاتے ہیں، موسیٰ بن نصیر اور طارق بن زیاد اسپین کی سرزمین میں پہنچ جاتے ہیں، تو عقبہ بن نافع افریقہ کے حدود میں داخل ہوتے ہیں. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے جن صحابہ کو تیار کیا، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، وہ کتنے مبارک شخصیت تھی. آپ نے اپنا مال ایسے جگہ لگایا جہاں سے کوئی فائدے کی اور بینیفٹ کی امید نہیں تھی، غلاموں کو آزاد کرنے پر لگایا، ہجرت کے خرچ پر لگایا، دعوت کی راہ میں لگایا. اللہ کے رسول نے کہا، میں نے ہر شخص کے مال کا بدلہ دنیا میں عطا کیا سوائے ابو بکر کے. ابو بکر صدیق، ان کی دعوت پر عشر مبشرہ میں 6 لوگ اسلام قبول کرتے ہیں. جب جب اسلام پر نازک وقت آیا، ابھی آپ صلح حدیبیہ کی بات سن رہے تھے، ایک وقت ایسا آ گیا صحابہ بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ کے رسول نے کہا بسم اللہ کو مٹھاؤ اور وہاں بسم ہی تعالی لکھو. مشرکین کے مطالبے پر محمد الرسول اللہ مٹانے کے لیے کہا گیا، اور کہا گیا محمد بن عبداللہ لکھو. علی رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ہرگز نہیں. اللہ کے رسول پوچھتے ہیں کہاں لکھا ہوا ہے، وہاں جا کر اپنے ہاتھ سے مٹا کر محمد بن عبداللہ لکھتے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اے اللہ کے رسول، کیا آپ حق پر نہیں ہیں؟ کیا قرآن حق نہیں ہے؟ اسلام سچا مذہب نہیں ہے؟ کیوں ہم اتنا دب کر پھسل کر اتنے پریشر میں ان کے ڈیل کو قبول کر رہے ہیں؟ تو اس نازک موقع پر ابو بکر صدیق نے محاص سنبھالا اور کہا اے عمر، حد میں رہو، جب اللہ کے رسول فیصلہ کر رہے ہیں تو یقین مانو اسی میں خیر ہے. وفات رسول کے موقع پر کس طرح کھڑے ہو گئے؟ ایک ایسا شخص جب سورہ نصر نازل ہوتی ہے تو زار و خطار روتا ہے اور پوری مسجد خوش ہے، اور وفات رسول پر پوری مسجد آنسو بہا رہی ہے، آنکھیں نمناک ہیں ان کی. ایک شخص ہے جو ممبر پر کھڑے ہو کر کہتا ہے من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات، تم میں جو محمد کی عبادت کرتا تھا وہ سن لے کہ محمد کی وفات ہو گئی ہے. اور جو من کان یعبد اللہ فان اللہ حی لا يموت، اور جو اللہ کی عبادت کرتا ہے وہ سن لے کہ اللہ تعالیٰ زندہ ہے اور اسے کبھی موت نہیں آئے گی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی دیکھیے، اپنی زندگی میں انہوں نے کیا کیا کارنامے انجام دیے، مکے کی زندگی میں، مدینے کی زندگی میں، جب ابو بکر خلیفہ تھے ان کی زندگی میں. صرف ہیڈ لائنز گنانے کے لیے بھی وقت نہیں ہے، تفصیلات میں کیا جاؤں میں. جب وہ خلیفہ بنتے ہیں تو انہوں نے کیا کیا کارنامے انجام دیے، اسلامی کیلنڈر بنایا، وقت کا ایک سسٹم بنایا، بیت المال کو قائم کیا، پورے مدینے والے سکون سے سوتے رہے یہ پہرا دینے کا کام کیا کرتے تھے، نئے نئے شہر آباد کیے، کوفہ، بصرہ، فسطاط جیسے نئے نئے شہر آباد کیے. اور عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی میں دینار و درہم، جو روم و فارس کے لوگ سکے چھاپتے تھے، دینار و درہم پہلی بار اسلامی تاریخ میں عمر رضی اللہ تعالیٰ نے اس کی شروعات کی. پورے مسلمانوں کا ایک دفتر اور ایک دیوان قائم کیا، اور اپنی پوری سلطنت کے حدود قائم کیے، اور یہودیوں کو اللہ کے رسول کی وصیت کے مطابق پورے جزیرۃ العرب سے باہر کیا. اور اتنی عظیم شخصیت تھی کہ چاہے وہ حجاب کے مسائل ہوں، بدر کے قیدیوں کا معاملہ ہو، بے شمار مسائل میں قرآن مجید کی تائید عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے
اقوال کے موافق ہوتی تھی. انہوں نے لیبیا فتح کیا، مصر فتح کیا، بیت المقدس فتح کیا اور روم و فارس کو فتح کیا. کیوں؟ ان کی زندگی میں برکتیں تھیں. عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے شمار کارنامے ہیں، چاہے وہ روما یہودی کے کنواں خریدنے کا واقعہ ہو، مسجد نبوی کے تعمیر کا واقعہ ہو، تبوک کے موقع پر 30,000 کی فوج تھی ان کے لیے، 1,000 لدے ہوئے اونٹ اور بے شمار اشرفیاں وقف کر دی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم، آج کے بعد عثمان ذرا برابر نیکی نہ کرے تب بھی ان کی جنت پکی ہے. معزز سامعین، یہ برکتیں اور یہ ان کی زندگی کا حاصل ہے کیونکہ ان کی زندگی میں برکتیں تھیں. اور موضوعات کے حساب سے بار بار یہ شکایت آ رہی تھی کہ جس مرحلے سے ہم گزر رہے ہیں، فتنوں کا زمانہ، مسلمانوں کی آزمائش کا زمانہ، مسلمانوں جس تکلیف سے گزر رہے ہیں، اس حوالے سے بات آئی. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جتنی تکلیفیں آئیں، اوذیت فی اللہ ما لم یؤذی احد، اس دنیا میں جتنا مجھے ستایا گیا پوری تاریخ انسانیت میں کسی کو نہیں ستایا گیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قاتلانہ حملے، ڈائریکٹ مرڈر کی کوشش، قاتلانہ حملے 18 دفعے ہوتے ہیں. مشہور واقعات آپ جانتے ہیں، ایک بدو شخص آتا ہے آپ کے گردن پر تلوار رکھ کر کہتا ہے مَن یَمْنَعُکَ مِنِّي یا محمد، میرے ہاتھ سے تمہیں کون بچائے گا. خیبر کے موقع پر آپ کے کھانے میں زہر پیش کیا گیا، جو صحابی نے کھایا ان کی شہادت ہو گئی. آپ کے جسم مبارک پر جادو کیا گیا، ابو جہل نے آپ کے قتل کی کوشش کی تھی، عمر ابن وہب نے آپ کے قتل کی کوشش کی تھی، عقبہ بن ابی معیط نے آپ کے قتل کی کوشش کی تھی، عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے قتل کی کوشش کی تھی. 3 سال تک شعب ابی طالب میں آپ کا بائیکاٹ کر کے اجتماعی طور پر قتل کی سازش کی گئی. ہجرت کے موقع پر موب لنچنگ کے انداز میں ہر قبیلے سے ایک شخص جمع ہو کر آپ کے قتل کی کوشش کی. ہجرت میں جب آپ کامیاب ہو گئے تو آپ کی گردن پر 100 اونٹوں کا اعلان ہوا، یہ بھی قتل کی سازش تھی. سمامہ بن اسال نے آپ کے قتل کی کوشش کی، منافقوں نے کئی دفعہ آپ کے قتل کی کوشش کی. یہ وہ واقعات بتا رہا ہوں جو آپ پر قاتلانہ حملے ہوئے، آپ پر کچرا ڈالنا، طائف میں جو اذیت دی گئی، اور اس کے علاوہ آپ جس مشکلات سے گزرے، 7 اولاد میں آپ کے آنکھوں کے سامنے 6 اولاد دم توڑ دیتے ہیں، اس کا میں ذکر نہیں کر رہا ہوں. آزمائشیں ایسی آئی کہ اپنی سب سے محبوبہ، اپنی سب سے عزیزہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ پر الزامات لگائے گئے، یہ سب سے بڑا مشکل اور کٹن مرحلہ تھا. ویسے موقع پر بھی آپ نے دعوت کے کام سے سمجھوتا نہیں کیا. معزز سامعین، اسلامی تاریخ گواہ ہے کہ جب جب اسلام کے خلاف سازشیں ہوئی ہیں اس کے بعد اللہ کی مدد آئی ہے. تاتاریوں نے، ہم مشہور واقعہ بیان کرتے ہیں 656 کا، جب بغداد کا سقوط ہوا، حالانکہ اس کا سلسلہ 617 سے چل رہا تھا جب منگولیوں نے، تاتاریوں نے خراسان کو ختم کیا، بخارا کو ختم کیا، مرو کو ختم کیا، ایک ایک شہر کو ختم کر کے آخری پڑاؤ بغداد کو انہوں نے ختم کیا، اینٹ سے اینٹ بجا دی. لیکن ہمیں نہیں معلوم ہے کہ اللہ تعالی نے پاسبا مل گئے کعبے کو سنم خانے سے، انہی تاتاریوں کو پھر ہدایت دی. اور آپ کو معلوم ہے اتنی بڑی سلطنت جو تاتاریوں کی تھی، 656 میں وہ ختم ہوئی تو 658 میں وہ لوگ دوبارہ عین الجالوت کے معرکے میں، مصر سے کچھ نوجوان جو کھڑے تھے، سیف الدین قطز اور ظاہر بیبرس، یہ ایسی عظیم ہستیاں ہیں جنہوں نے تاتاریوں کے افسانے کو ہمیشہ کے لیے ختم کیا. ہمیں بغداد کا زوال یاد ہے، سقوط بغداد پر ہم رونا روتے ہیں 656 کے واقعے پر، لیکن 658 2 سال کے بعد مصر کے کچھ نوجوان اٹھ کر ان تاتاریوں کا جو معاملہ تحس نحس کر دیا، اس تاریخ کی نقوش کو ہم بھول جاتے ہیں. ہمارے پاس ظلم کے واقعات، اس کو ہم ہائی لائٹ کرتے ہیں اور
کامیابیوں کے اور تاریخ کے جو سنہرے نقوش ہیں ہم اس کو بھلا دیتے ہیں. خندق کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے جو منظر پیش کیا, وَإِذْ زَاغَتِ الْأَبْصَارُ وَبَلَغَتِ الْقُلُوبُ الْحَنَاجِرُ وَتَظُنُّونَ بِاللَّهِ الظُّنُونَ هُنَالِكَ ابْتُلِيَ الْمُؤْمِنُونَ وَزُلْزِلُوا زِلْزَالًا شَدِيدًا. یعنی مسلمانوں پر اتنی مشکل آئی, اتنا کٹھن وقت, آنکھیں چندیا گئی, کلیجے منہ کو آ گئے, خیالات اللہ کے سلسلے میں عجیب و غریب آ رہے ہیں, مسلمان ہلا کے رکھ دیے گئے, آزمائشوں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تدبیر کی, صحابہ اکرام نے جو حکمت عملی اپنائی, سلمان فارسی کا مشورہ ہو یا نعیم بن مسعود کی حکمت عملی ہو یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی خندق کی کھدائی کا جو معاملہ ہے, 6 دن کے اندر 5000 فٹ لمبائی میں, 7 سے 10 فٹ گہرائی میں, 7 سے 10 فٹ چوڑائی میں ایک خندق کی اور ایک گڑے کی کھدائی کر دیتے ہیں. دشمن تقریباً 3 ہفتے خندق کے اس پار بیٹھے ہیں, اور قرآن کہتا ہے لم ینالو خیرا, انہیں ذرا برابر فائدہ نہیں ہوا. ایسی اللہ کے رسول نے حکمت عملی اپنائی, اور آپ کے پاس جو موجود صحابہ تھے, ان کے پاس جو ٹیلنٹ تھے, جو اسکلز تھے, جو ان کے مشورے تھے, سلمان فارسی, وہ فارس اس وقت کے روم کے ملک سے آئے ہوئے تھے, تو انہوں نے ایسی حکمت عملی اپنائی کہ مشرکین دیکھتے رہ گئے. معزز سامعین, ہمیشہ تاریخ کے اس قانون کو آپ ہمیشہ ذہن میں رکھیں, الجزاء من جنس العمل. دشمن یا باطل جس طرح کی کاروائی ہمارے خلاف کرتا ہے, اللہ تعالی اسی طرز پر اس کی ہلاکت کو مقدر کرتا ہے. معزز سامعین, فرعون نے کیا دعویٰ کیا تھا؟ هذه الانہار تجری من تحتی انا ربکم الاعلى, ہونے کا دعویٰ کیا, اور اپنے پیلس, اپنے محل کے نیچے سے جو نہریں بہ رہی ہیں اس پر وہ فخر کرتا تھا. کیا اللہ تعالیٰ نے اسی نہر میں فرعون کو ڈبا کر مارا کیا نہیں مارا؟ قارون جس کو اپنی دولت پر, اپنے لاو لشکر پر, اپنے محلوں پر فخر تھا, اللہ تعالیٰ نے کہا فقصفنا به وبداره الارض, اللہ تعالیٰ نے اس کو اور اس کے خزانے کو, اس کے بنگلوں کو, اس کے محلوں کو, اس کے لاو لشکر کو زمین میں دھسا کر ختم کیا کہ نہیں کیا؟ قوم سمود جن کو اپنے مضبوط ہونے پر فخر تھا, وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا, پہاڑوں کو اللہ نے موم کی طرح بنا دیا تھا, اس کو تراش کر وہ گھر بنایا کرتے تھے. تو اللہ تعالیٰ نے ایکو سسٹم کے ذریعے, صیحہ کے ذریعے, ایک چیخ جس ٹیکنالوجی پہ ان کو فخر تھا, اسی ٹیکنالوجی سے ہمیشہ کے لیے انہیں ختم کر دیا. کہیں پر صیحہ اور کہیں پر رجفہ, یہ دو الفاظ آتے ہیں, چیخ اور ان کو ہلا کے رکھ دیا گیا. قوم سمود ہمیشہ کے لیے تباہ ہو گئی. قوم عاد جو بڑے بڑے جسم والے تھے, اللہ تعالیٰ ان کے متعلق کہتا ہے کہ کیا آپ نہیں دیکھ رہے ہیں جس طرح کھجور کے تنے بوسیدہ ہو کر پڑے ہیں, اس طرح ان کی لاشیں پڑی ہوئی ہیں. ہمیشہ کے لیے اس طاقتور قوم کو ختم کیا. قوم لوط جنہوں نے انسانی فطرت کی مخالفت کی, ایل جی بی ٹی کے لوگ جو آج ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں, اللہ نے جو دستور بنایا ہے, جو نظام بنایا ہے, اس نظام کی انہوں نے مخالفت کی, مردوں سے مرد اور عورتوں سے عورت نکاح کرنے کا جو ایل جی بی ٹی کا آج نعرہ ہے, سب سے پہلے قوم لوط نے اس دستور اور نظام کی مخالفت کی. تو اللہ تعالیٰ نے عین اسی کے مطابق الجزاء من جنس العمل, جیسی کرنی ویسی بھرنی کے تحت اللہ تعالیٰ اس کو ایسے عذاب میں مبتلا کیا. فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہم حجارۃ من سجیل, جب انہوں نے نظام اور دستور اور فطرت کی مخالفت کی تو اللہ نے بھی زمین کو آسمان تک اٹھایا اور پلٹ کر, جس طرح انہوں نے فطرت کی مخالفت کی, آسمان پر اٹھا کر پلٹ کر مارا. اور قوم لوط, آسمان سے بارش برستی ہے اور ان پر فطرت کے خلاف کرنے کی وجہ سے بارش کی جگہ ان پر آگ کی بارش برسائی. تو جتنے بھی باطل کوششیں ہیں, سازشیں ہیں, یہ اس کا انجام ہلاکت ہے. آخری بات اگر اجازت دیں,
تو دو چار منٹ میں میں اپنی بات کہہ کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. سب سے بڑھ کر معزز سامعین، ہم بحیثیت ہندوستانی، کیونکہ کالج کے طلبا، کیونکہ یہ موضوع دو تین دفعہ آیا، تربیت کے حوالے سے، کالج کی اصلاح کے حوالے سے میں ایک بات بتاتا ہوں، ہمارے طلبا و طالبات کے کانفیڈنٹ لیول کو اونچا کریں. کیونکہ جو قوم اپنی تاریخ کو نہیں جانتی ہے، سن لیجئے، جو قوم اپنی تاریخ کو نہیں جانتی ہے وہ قوم اپنے مستقبل کا فیصلہ اور پلاننگ نہیں کر سکتی، اور جو قوم اپنی تاریخ کو بھلا دیتی ہے، مد مقابل کے اقوام اس سے اس کی تاریخ بھی چھین لیتے ہیں اور اس سے اس کا جغرافیہ بھی چھین لیتے ہیں. معزز سامعین، ہم نے اس ملک پر 800 سال حکومت کی ہے. ہمارے بچے جب کالج کی دہلیز میں جائیں تو ان باتوں کا علم انہیں ہونا چاہیے کہ اس ملک کو ہم نے سونے کی چڑیا بنائی. اگر ہمارے حکمران، کیونکہ یہ مائنڈ سیٹ ہمارا بھی ہے بہت بڑی تعداد کا، کہ جتنے بھی حاکم تھے، جتنے بھی بادشاہ 800 سال حکومت کیے، جاہل تھے، ان پڑھ تھے، گوار تھے. اگر ہم ان پڑھ اور جاہل اور گوار ہوتے تو 800 سال حکومت نہیں کر پاتے. 5 سال حکومتیں چلائی نہیں جاتی. اورنگزیب رحمہ اللہ 50 سال ان کی حکومت تھی، کابل سے لے کر بنگال تک، کشمیر سے کنیا کماری تک ان کی حدود اور سلطنت، اکھنڈ بھارت اور مہا بھارت کا کانسیپٹ اور ہندوستان کا نقشہ پہلی بار سب سے وسیع کرنے والے اورنگزیب رحمہ اللہ تھے. ان کے زمانے میں ہندوستان دنیا کا ایک مالدار ملک مانا جاتا تھا اور دہلی دنیا کی ایک خوبصورت شہر اس کا شمار ہوتا تھا. اور ان کے زمانے میں دنیا کی جو جی ڈی پی ہے اس کا 1/4 1/4 اس کی پیداوار ہندوستان سے ہوا کرتی تھی. اگر ہم ان پڑھ، جاہل اور گوار ہوتے تو ہماری تعمیرات، تاج محل کی شرعی حیثیت پہ بات نہیں کر رہا ہوں میں، چاہے تاج محل ہو، قطب مینار ہو، لال قلعہ ہو، آگرہ قلعہ ہو، ایسے ہزاروں قلعے ہیں، ہم نے اس ملک کو انگریزوں کی طرح ہر سمندر پر ایک بحری بیڑا بنا کر، چنئی میں ایک پورٹ، ممبئی میں ایک پورٹ، کلکتہ میں ایک پورٹ، منگلور میں ایک پورٹ، اس سونے کی چڑیا کو لوٹنے کے لیے انہوں نے پورے ملک میں ریل کی پٹریاں بچھائی اور ان سمندر کے راستوں سے اس ملک کو لوٹا. یہ کام نہیں کیا ہم نے، ہم نے جو کچھ کیا اس ملک کو سنوارا، بنایا. اور جتنے بھی یہ نعرے ہیں، چاہے سارے جہاں سے اچھا ہو، سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، جے ہند کا معاملہ ہو، انقلاب زندہ باد، یہ جتنے بھی نعرے ہیں یہ مسلمانوں کے دیے ہوئے ہیں. یہ جب تک تاریخ ہمارے بچے نہیں پڑھیں گے وہ احساس کمتری میں مبتلا ہوں گے. ہم لوگوں نے، ہمارے اداروں نے ان کے ذہن میں ڈالا ہے کہ 800 سال ہم نے صرف عیاشی کی ہے. ہمارے کچھ ایسے بادشاہ تھے جن کے 7-8 کے نام لے لوں تو ان کی حکومت 3 صدیاں رہی ہیں. اورنگزیب 49 ایئرس، اکبر 50 سال، غیاث الدین غوری 46، اور فیروز شاہ 37، شاہ جہان 30 سال، محمد بن تغلق 26 سال. 8-10 کے نام گنا دوں تو 300 سال تک حکومت کی ہے انہوں نے. تو ہم اپنی تاریخ کو جانیں. اس ملک کو ہم نے اپنایا ہے بائی چوائس، بائی چانس نہیں. جس طرح ہم بائی برتھ ہندوستانی ہیں، قیامت کی صبح تک ہم یہاں دفن رہیں گے. تو یہ اعتماد ہمارے بچوں میں پیدا کریں اور ان کو بتلائیں کہ اس ملک کو ہم نے سنوارا ہے، بنایا ہے. یہ ایک اہم پیغام تھا کالج کے طلباء و طالبات اور اساتذہ کے لیے. اگر یہ اعتماد اور کانفیڈنٹ اگر نہ آئے تو ہم آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات نہیں کر سکتے. تو اللہ سے دعا ہے کہ جس مقصد سے یہ کانفرنس رکھی گئی اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے، اور خاص کر کے ہمارے نوجوان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک پیغام دیا ہے، ایک صحابی کے بارے میں کہتے ہیں، لصوت ابی طلحہ فی الجیش کالف رجل، ابو طلحہ جنگ کے میدان میں جو چنگھاڑتے تھے 1000 کے برابر کی آواز ہوتی تھی. جب مصر عمر بن العاص سے فتح نہیں ہو رہا تھا
تو عمر رضی اللہ تعالیٰ نے چار صحابہ کو بھیجا اور کہا یہ چار چار ہزار کے برابر ہیں، زبیر بن عوام، مسلمہ بن مخلد، عبادہ بن صامت، جب ایک چار گئے تو ایجپٹ کو فتح کر دیے. تو معزز سامعین، اس میں یہ پیغام ہے کہ اگر کرنے پہ اگر ہم آئیں تو ہم میں سے ہر شخص ایک ایک ہزار کے برابر ہے، کم از کم سو کے برابر ہے، اس سے بھی کم دس کے برابر، کم از کم اپنے ایک کا تو رول ادا کرے. تو ذرا دیکھیں کہ دنیا کہاں گئی اور ہم کہاں ہیں، غفلت میں، جہالت میں، تعیش میں، عیاشی میں، آج ہم کس لیول پہ جا رہے ہیں. تعلیم کے حوالے سے نرسریز میں تو داخل ہو جاتے ہیں، پرائمری کے بعد چھٹنا شروع ہو جاتے ہیں، ہائی اسکول میں اور کم، کالج کے لیول میں جب جاتے ہیں تو خواتین اگر شروعات میں 50 نکلے تھے تو 40 باقی رہتے ہیں، مرد حضرات بچے جو ہیں بوائز 50 میں اب 40 باقی ہیں، خواتین ہماری بچیاں لیڈیز تو یہاں مشکل سے 8-10-4-5 باقی رہتے ہیں. تو یہ جو 40 بچیاں ہیں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے کالج میں کون ہوں گے؟ تب جا کر فتنہ ارتداد پیدا ہوتا ہے، تب جا کر گھر سے بھاگنے کے واقعات پیش ہوتے ہیں، تب جا کر ایل جی بی ٹی کے فتنے پیدا ہوتے ہیں. ان پر ذمہ داران عمائدین شہر جماعت و جمعیت کے مسئولین کو سنجیدہ ایکشن لینا چاہیے، علماء کو اس میں آگے آنا چاہیے. ایک اجتماعی مسئلہ ہے، اجتماعی طور پر حل کرنا چاہیے. اسی پر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے شکر کے بعد میں ذمہ داران کا دوبارہ شکر بجا لاتا ہوں اور آپ حضرات کا کہ آپ لوگوں نے موقع عنایت فرمایا. وصلی اللہ تعالیٰ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.